बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सज्जाद हुसैन। हुकूमत 26वीं आइनी तरमीम करने जा रही है। आया हुकूमत ये तरमीम आसानी से कर सकेगी या इन्हें मज़ीद मुश्किलात देखनी पड़ेंगी? इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद नवीद भट्ट साहब, जो सहाफ़ी हैं और हालात हाज़रा पर भी गहरी नज़र रखते हैं। उनसे जानते हैं उनका मौक़िफ़ या उनका तज़किया इस बारे में क्या है। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब। वालेकुम सलाम। अच्छा भट्ट साहब, हुकूमत जो है वो आइनी तरमीम करने जा रही है। आम लोग जानना चाहते हैं कि ये तरमीम हैं क्या, इसके बारे में थोड़ा सा आप आगाह करें हमें। देखें जी, 4 मेन चीज़ें हैं जो हुकूमत जो है वो जिसके ऊपर हुकूमत का मौक़िफ़ है कि हम इसको इसके अंदर तरमीम करेंगे। एक तो ये है कि वो बलूचिस्तान असम्बली के अंदर जो सीटें हैं उनकी तादाद वो बढ़ाएगी। वो पहले 65 हैं और वो 81 करने जा रही है। दूसरा वो करने जा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है उसके अंदर चीफ़ जस्टिस की तैनाती का तरीक़ाकार तब्दील करने जा रही है। तीसरा फिर वो करने जा रही हैं कि जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो जजेज़ हैं उनकी तैनाती का जो तरीक़ाकार है उसके अंदर भी तरमीम की जा रही है। चौथा जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो आर्टिकल 63 के अंदर एक तरमीम करने जा रही है जिसमें कोई भी मेंबर जो है वो पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ जो है वो वोट दे सकेगा। अब जो बलूचिस्तान असम्बली के अंदर जो एक सीटों की तादाद बढ़ाने के लिए तरमीम की जा रही है, इसमें होना तो ये चाहिए कि जब आप की पूरे पाकिस्तान की आबादी बढ़ती है और यकसर बढ़ती है तो उसकी जो सीटों की तादाद सिर्फ बलूचिस्तान असम्बली ही नहीं, बाकी सूबों के अंदर भी जो है वो सीटों की तादाद को बढ़ाना चाहिए। ठीक है, क्योंकि आबादी का जो तनासब है वो पूरे सूबे में बढ़ता है, बलूचिस्तान असम्बली में सिर्फ नहीं बढ़ता। तो हुकूमत को ये चीज़ भी देखनी चाहिए कि बाकी सूबों के अंदर जो है जहाँ पे भी बहुत बड़े बड़े हलके भी हैं उनको तकसीम करके जो है वो सीटों की तादाद वहाँ पे भी बढ़ाई जा सकती है। दूसरा ये है कि आइन के जो आर्टिकल है 63 उसके अंदर जो हुकूमत आइनी तरमीम करने जा रही है जिसके मुताबिक ये होगा कि कोई भी पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ कोई भी रुकन कौमी असम्बली पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट दे सकेगा। अब अपोजिशन का मौक़िफ़ ये है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, कोई भी जो है वो पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट नहीं दे सकता। होना तो ये चाहिए, क्योंकि अगर इस चीज़ पर अगर आप बैन कर देंगे कि कोई पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट नहीं दे सकेगा तो मैं ये समझता हूँ कि ये जमहूरियत की कोई अच्छी शक्ल नहीं है। क्योंकि अगर आपका पार्टी पॉलिसी से इख्तलाफ है तो आप अगर अपोजिशन या अपनी मुखालफ जमात की किसी बात से इत्तफ़ाक़ करते हैं तो उसके हक़ में वोट दे सकते हैं। होता यही है, आप USA में देख लें या UK के अंदर जो हमारे लिए आइडियल डेमोक्रेसी है उसमें तो ऐसा होता है कि आप पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट दे सकते हैं। अब अपोजिशन का मौक़िफ़ ये है कि अगर आप पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट देने को जायज़ करार देंगे तो फिर जो अरकान असम्बली हैं वो फ्लोर क्रॉसिंग करेंगे और पैसे भी पकड़ सकते हैं और वो पैसे लेकर वोट अपना बेच सकते हैं। अब इसके अंदर ये दो अलग अलग राय हैं। हुकूमत का मौक़िफ़ कुछ और है और अपोजिशन इसके ऊपर अपना ये टेक रखती है। अब तीसरी चीज़ जो है वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तैनाती है, जो सबसे ज़्यादा मेजर बड़ा इशू बना हुआ है। चीफ़ जस्टिस की तैनाती जो है वो पहले ये होता है कि जो सीनियर जज होता है वो मोस्ट जो सीनियर जज होता है वो आपका चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन जाता है। लेकिन इसके अब जो हुकूमत करने जा रही है पार्लिमानी कमेटी होगी, 5 सीनियर जज जो हैं उसके ऊपर जो पार्लिमानी कमेटी होगी वो स्पीकर असम्बली है वो कायम करेगा और वो जो जमात की सीटों की तादाद है उस तनासब से उन अरकान की जो है वो उसके अंदर जो शमूलियत होगी उस जो 8 अरकान पर मुश्तमिल होगी। अब यह है कि इसमें ये होगा कि 5 जो जज हैं सीनियर 3 उनमें से किसी एक को वो जो तैनात कर दिया जाएगा। अब इसमें होगा कि ये कि जो जज तैनात होगा वो ज़ाहिर बात है जो हुकूमती जमात बड़ी होगी उसके मेंबर्स ज़्यादा होंगे, उसका इन्फ्लुएंस भी होगा और वो अपनी मर्ज़ी का बंदा लाने की कोशिश करेंगे। इसी तरह ये चीज़ मुतनाज़ा हो जाएगी। मैं थोड़ी सी तवज्जो दिलाना चाहूँगा कि आर्मी चीफ़ की तैनाती भी कुछ इसी तरह से होती है कि जो सीनियर 3 जनरल्स हैं उनको कंसीडर किया जाता है और उनमें से एक को जो है वो तैनात कर दिया जाता है। और हम देखते हैं कि जब भी आर्मी चीफ़ की तैनाती होती है तो उसमें काफ़ी मसाइल पैदा होते हैं और काफ़ी
اپوزیشن جماعتیں بھی اعتراض کرتی ہیں اور حکومت اپنی مرضی کا بندہ لانے کی کوشش کرتی ہے کہ کل کو ہم سیم پیج پہ جا کے بہت سارے اپنے معاملات وہ سیدھے بھی کر سکتے ہیں. اس میں سینیورٹی کا بھی ہوتا ہے مسئلہ کہ ہاں جی آپ چوتھے نمبر کا یا پانچویں چوتھے نمبر اور جو سینئر ترین جو جنرلز ہوتے ہیں ان کو پھر گھر جانا پڑتا ہے. ہونا تو یہی چاہیے کہ سینئر ترین جو جنرل ہے وہ آپ کا آرمی چیف اور وہ 3 سال کے لیے آئے اپنی مدت پوری کرے اور پھر اس کے بعد جو سینئر ہو وہ آگے پھر آپ کا آرمی چیف بنے. اسی طرح جس طرح کے ججز کی اب تعیناتی کا طریقہ ہے, لیکن حکومت جو ہے اس کو اسی طرح کرنے جا رہی ہے جس طرح کہ ایک چیف جسٹس آرمی چیف کی تعیناتی کا ہوتا ہے. تو ان کا جو ہوتا ہے وہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہم تو کہتے آ رہے ہیں, تو اس کو وہ کچھ اور کرنے جا رہے ہیں. ہاں اس کو ہو جائے گا, وہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ بن جائیں گے. اچھا, یہ بھی اس میں تبدیلی میں ہاں وہ نام جو ہے وہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ بننے جا رہے ہیں. پھر اس کے ساتھ آئینی عدالتیں بننی جا رہی ہیں جو آئین کے معاملات کو دیکھیں گی. اب اس کا جو چیف جسٹس ہوگا اس کی تعیناتی جو ہے وہ بھی پارلیمانی کمیٹی کرے گی, لیکن جو پہلا چیف جسٹس ہوگا, چیف جسٹس آف آئینی عدالت, وہ جو ہے وہ پرائم منسٹر خود اپنی جو تجویز کریں گے صدر کو اور پھر وہ تعینات ہو جائے گا اپنی مرضی کا بندہ. اس میں جو حکومت کی ٹینشن ہے وہ اپنی مرضی کا بندہ لانے کی کوشش ہے, جس کے بعد پھر وہ اپنی مرضی کے کچھ فیصلے بھی لے سکیں گے, کیونکہ اس کے اوپر پھر آپ ان کا انفلوئنس ہوگا حکومت نے جب اس کو تعینات کیا ہوگا. تو یہ کافی اس کے اندر بھی مسائل ہیں, کیونکہ پہلی آئینی عدالت کی جو تقرری ہوگی وہ وزیر اعظم اور صدر کی مرضی سے ہوگی, اس کے بعد وہ ایک پارلیمانی کمیٹی کرے گی, جس طرح کے چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کی تعیناتی ہوگی. اس میں جو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز کی تعیناتی ہیں وہ کس طرح سے ہوں گی, اس کا کیا طریقہ عمل ہونے جا رہا ہے؟ اس سے جو ہائی کورٹ کے ججز کی تعیناتی اور سپریم کورٹ کے ججز کی تعیناتی ہے وہ بھی ایک پارلیمانی کمیٹی کے تھرو ہی ہوگی. پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ جس طرح آئینی عدالت ہے, اس کے جو پہلی آئینی عدالت ہوگی اس کے ججز کی تعیناتی جو ہے وہ وزیر اعظم, سپریم کورٹ اپنا چیف جسٹس آف آئینی عدالت کی مرضی سے کریں گے, وہ اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ پارلیمانی کمیٹی کرے گی. چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کے جو ججز کی تعیناتی ہے وہ بھی اسی طرح پارلیمانی کمیٹی کے تھرو ہی ہوگی. اس میں ایک چیز اور بھی ہے کہ اگر کوئی جج آپ کو پسند نہیں ہے تو اس کو آپ ایک صوبے کی ہائی کورٹ سے دوسرے صوبے کے ہائی کورٹ میں بھی آپ شفٹ کر سکتے ہیں, ٹرانسفر بھی کر سکتے ہیں. اس میں بھی ٹرانسفر پوسٹنگ والا سین آ جائے گا. تو اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج ہے, جسٹس ہے, اگر وہ کچھ گڑبڑ کر رہا ہے تو اس کو آپ کوئٹہ یا پھر پشاور ہائی کورٹ, اس طرح ہو جائے گا. تو اس میں کافی چیزیں مسئلے ہیں, اس لیے تو جو اپوزیشن ہے اس سے کافی اس پہ اعتراضات ہیں, خاص طور پر مولانا فضل الرحمان صاحب کے. اچھا بٹ صاحب ہمیں یہ بھی ہمیں بتائیے گا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ اس ٹائم کی رول پلے کر رہے ہیں اس آئینی ترمیم کے اندر. ان کی 10 سیٹیں ہیں اور یہی 10 سیٹیں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ سب پہ بھاری, مطلب کہ سب پہ بھاری دکھائی دے رہی ہیں. تو مولانا فضل الرحمان صاحب ان فیوچر کیا وہ ڈٹے رہیں گے یا پھر وہ حکومت کے پردے میں بیٹھ جائیں گے؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ وہ جو فضل الرحمان صاحب ہیں وہ حکومت کے پلڑے میں بیٹھیں گے. وہ کچھ لے دینے کے بعد ہی ان کا کچھ ڈیسیجن ہوگا. میرے خیال میں جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں وہ 2 چیزوں پہ ان کا زیادہ اختلاف ہے. ایک تو وہ جو سپریم کورٹ کے جو جج ہے اس کی جو ایج لمٹ ہے وہ 68 ایئرس کرنے جا رہے ہیں, اس کے اوپر ان کا اختلاف ہے. اور دوسرا جو ہے ان کا وہ جو ایک مرضی کا بندہ لانے کے حوالے سے اس کے اوپر بھی وہ اختلاف کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ LFO مشرف کے دور میں ایک آیا تھا لیگل فریم ورک, اس میں بھی انہوں نے ججز کی جو ایج ہے وہ 68 ایئر کر دی تھی. جس کے اوپر فضل الرحمان صاحب نے بڑا ایک آئینی رول پلے کیا تھا اور بڑا بہترین رول پلے کیا تھا. انہوں نے 62 ایئرس کرنے کی تجویز کی تھی, لیکن پھر باقی جماعتوں کے ساتھ مشاورت کے بعد انہوں نے اس وقت جو ہے اس کی 65 ایئرس کروائی تھی. تو وہ مشرف کے دور میں بھی وہ ڈٹ گئے تھے, جو فوج کے خلاف ڈٹ گئے تھے اس ٹائم پہ. تو اس صورتحال میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ جو حکومت کے پلڑے میں بیٹھیں گے؟ میرا نہیں خیال ایسا ہوگا. وہ جو چیزیں کچھ لے دینے کے بعد ہی وہ سارا کچھ فیصلہ کریں. جی بہت شکریہ بٹ صاحب. جی ناظرین, آپ نے گفتگو سنی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اکتوبر کے اندر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کنٹینیو کرتے ہیں یا پھر جسٹس منصور علی شاہ صاحب عہدہ سنبھالتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان سجاد حسین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.